हेलो फ्रेंड्स, सरे लोहे शाम फ्राक पे किस कदर शौक़ तेरे होठों की हंसी है जाना। मेरे ख्वाबों की धनक इसमें रची है जाना। जिसका इजहार किसी लफ्ज़ की मोहताज नहीं, तेरे आंखों में वही सोच लिखी है जाना। रिजवान ने इसे बहुत मोहब्बत भरी नज़रों से देखते हुए ये अशार पढ़े तो इसके चांद चेहरे पर हया की कौज़ो क़ज़ा बिखरने लगी। रिजवान ने रिज़ा के साथ मिलकर इसकी फैक्ट्री में बदउनवान लोगों को निकाल बाहर किया। मैनेजर तुफ़ैल बख्श और सुपरवाइज़र के अलावा एक और शख्स भी इनके साथ इस करप्शन में मुलव्वस था। रिजा ने अपने पापा के एक पुराने दोस्त सुहेल साहब की मदद ली जो पुलिस में आला ओहदे पर फाइज थे। तीनों करप्ट अफराद से सारी दौलत वापस निकलवा ली। जेल से बचने का यही एक रास्ता था जब सब कुछ रिजा को वापस करके जेल जाने से बच सके। और रिजा ने वो सारी रकम जो कि इस रकम से बहुत कम थी जो वो लूट चुके थे, इसे रिजा होम के नाम कर दी थी। अब तो मुखिर हजरात भी रिजा होम को डोनेशन देने लगे थे। रिजा होम कामयाबी से चल रहा था और रिजा का बिजनेस भी रिजवान इससे रोज़ मिलने आता, कभी घर कभी फैक्ट्री कभी रिजा होम में। रिजा के मिलने वाले रिजवान को रिजा का कज़न मंगेतर समझते थे क्योंकि रिजवान ने एक बार मसलहतन ख़ुद को रिजा का मंगेतर जाहिर किया था। रिजा ने भी इस मौके पर तरदीद दी थी और जब सब लोग इन दोनों को इकट्ठा देखते तो यही समझते कि कज़न और मंगेतर हैं और वो अपना हर मसला हर मामला इससे डिस्कस करती और शेयर करती, इससे मशवरा भी करती थी। हेलो फ्रेंड्स, रिजा होम के ऑफिस में मौजूद थे। रिजवान भी चला आया। हेलो, वो अफसोस से बोली, यार बहुत प्यास लगी है, कुछ पिलवाओ। वो कुर्सी पर बैठते हुए बोला, जोसेफ इनके लिए नीला तोता ले आओ। रिजा ने जोसेफ से कहा तो किताबें सेट करके वो हंसता हुआ बाहर चला गया। या अल्लाह खैर, मुझसे किस बात पर गुस्सा है भाई? वो हंसते हुए बोला। नजरें इसके चेहरे पर थीं। इसने गुलाबी शर्ट सूट जेब तन कर रखा था और मैरून फर्द का कोट था, वैसे ही मफलर गले में पड़ा था। चेहरे पर उदासी छाई थी, आंखें रोई रोई सी लग रही थी। वो परेशान होकर इससे करीब चला आया। रिजा, तुम रोई हो ना? इसने इसके चेहरे को देखते हुए पूछा तो वो एक नज़र से इस पर डाली और फिर धक से रह गई। क्या हुआ है? वो इसके सामने मिर्च के किनारे आ बैठा और पूछ रहा था। रजी, वो अहमद और अरशद थे ना, वो चले गए हैं इनके अपने वालिदैन के साथ। मगर वो तो यतीम थे ना? रिजा ने हैरान होकर कहा। नहीं, वो झूठे थे। रिजा ने पूर्णम लहजे में कहा। माँ बाप के झगड़ों और मारपीट से तंग आकर घर से भाग आए थे। इनके बाप से ने इन्हें स्कूल से जाते देखा, इसे देखा तो इनका पीछा करते हुए यहाँ तक आ गए और बच्चों को मना समझा कर ले गए। रिजा ने सारी बात इसके गोश गवार कर दी। चलो, ये अच्छा हुआ कि वो अपने वालिदैन को मिल गए। अब तक तो इनके वालिदैन को भी अकल न ठिकाने आ गई होगी। अब वो मारपीट तो नहीं करेंगे और बच्चे तो स्कूल जाएंगे ना। इनकी तालीमी अखराजात तो तुम अफोर्ड कर ही रही हो। हाँ, बच्चे स्कूल जाएंगे ही और तुम भी तो हर माह डोनेशन देते हो। मैं अकेली तो नहीं हूँ इस सफ़र में। इसने संजीदगी से कहा। तुम अकेली हो भी नहीं सकती। चलो शाबाश, मूड ठीक करो। तुम हंसती अच्छी लगती हो, चेहरे की उदासी दूर करो और एंजॉय करो खुद को। रिजा, आज 2 बच्चे गए हैं, कल 3 जाएंगे। खुद को इतना नवालो मत करो कि जीना दुश्वार हो जाए। तुम्हें बच्चों से इतना प्यार है तो अपने सगे बच्चों का क्यों नहीं सोचती? वो तुम्हारे पास रहेंगे, इनसे जी भर के प्यार दुलार करना। इस सिलसिले में मैं तुम्हारा भरपूर ताउन करूँगा। बस तुम्हारी इजाज़त और इख्तियार मिलने की देर है। वो आखिर में शरीर होकर मुस्कुराते हुए बोला। रजी, शर्म करो, उठो यहाँ से। इसने शर्म से कट कर कहा। वो कहकर लगाकर हंस पड़ा और फिर खिड़की से बाहर नजर दौड़ाते हुए बोला, बाहर चले, आज मौसम बहुत गज़बनाक हो रहा है। मेरा दिल नहीं चाह रहा। वो उदासी से बोली। इसका मतलब ये है कि कोई और बात भी है? और फिर से इसके सामने आ बैठा। हाँ है। और बात वो सेठ निसार नहीं है? नहीं है, मजाक से बोला। रजी, वो खबीस। वो झुंझलाकर बोली। यकीनन है और ज़रूर कोई गैर मामूली बात है। बताओ रिजा, वो संजीदा होकर बोला। वो आज यहाँ आया था, डोनेशन देने के बहाने मुझे अपना रिश्ता दे रहा था। क्या? रिजा अपनी जगह से रिजवान अपनी जगह से ऐसा उठा जैसे उसे करंट लग गया हो। इस बुढ़े खुसट को इतनी हिम्मत! फिर तुमने क्या कहा? मैंने इसे ऑफिस से निकल जाने को कहा था, वो तुम्हारी बुराइयां करने लगा। मिस्टर रिजवान एकदम फ्रॉड है, फ्लर्ट है, नंबर 2 है। फिर गुस्सा आ गया मुझे बहुत। रजी, और तुमने? वो बेताबी से बोला। मैंने इसका सर फाड़ दिया गुलदान मार के। इसने बताया। उसे शाबाशी दी। यार, लगता है कि तुमने मार कुटाई में मास्टर किया है। वो हंसकर बोला तो वो खफगी से इसे देखते हुए बोली, तुम हंस रहे हो? मैंने तुम्हारी वजह से इसका सर फाड़ दिया। बहुत अच्छा किया हयात रिजवान, तुमने तो मुझे नए सिरे से जीत लिया है। सर से पाँव तक मैं अपना मकरूज बना दिया है। कैसे उतारूंगा मैं अपनी तुम्हारी मोहब्बतों का कर्ज? रिजवान ने संजीदा लहजे में कहा। इसकी आंखें इस पर वालियाना अंदाज में निसार हो रही थीं। वो लाख इससे मोहब्बत का इकरार नहीं करती थी, मगर इसका हर अंदाज रिजवान की मोहब्बत का मजहूर था।
رضی وہ دھمکی دے کر گیا ہے کہ رضوان خان کی خاطر تم نے مجھے مارا ہے، میں اسے مار دوں گا۔ رضی مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، اگر تمہیں کچھ ہو گیا تو میں اپنے آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ وہ بولتے بولتے رو پڑی۔ رضا کیا ہو گیا ہے؟ پاگل نہ بنو، کچھ نہیں ہوگا مجھے، میں اپنی حفاظت کر سکتا ہوں۔ میرے جیتے جی تمہیں کوئی سیٹ نثار نہیں پہنچا سکتا کوئی نقصان۔ اس نے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر بہت نرمی اور محبت سے کہا۔ رضی وہ بہت خطرناک آدمی ہے، آخر وہ مجھ سے شادی کیوں کرنا چاہتا ہے؟ کبھی کوئی چلا آتا ہے تو کبھی کوئی۔ یتیم ہوں نا، اس لیے مفت کا مال سمجھ رکھتا ہے مجھے سب کوئی، ہر کوئی۔ رضی میرا اس میں کیا قصور ہے؟ وہ اس گھٹنے پر سرکتے ہوئے بولی اور وہ تڑپ گیا۔ تمہارا قصور یہ ہے میری جان کہ تم جوان ہو، حسین ہو اور ابھی تک کنواری ہو۔ جب تک شادی نہیں کر لو گی تب تک لوگوں کی ہوس زدہ نظروں کی زرد میں رہو گی۔ رضا میری بات مانو، شادی کر لو جان، تمہیں بھی اس عذاب اور اذیت سے نجات مل جائے گی اور میرے دل کو بھی قرار آ جائے گا۔ عورت مرد کے بغیر غیر محفوظ ہوتی ہے، یہ مردوں کا معاشرہ ہے، اس میں تم جیسی لڑکیاں اکیلی نہیں جی سکتی۔ مان لو میری بات، اپنے اور میرے حال پر رحم کرو۔ 1.5 سال ہو گیا ہے ہمیں، یہ دوستی اگر محبت سے نکاح میں بدل جائے تو اچھا نہیں ہے رضا؟ وہ اس کے ریشمی بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے نرمی سے کہہ رہا تھا۔ اس نے روتے ہوئے سر اٹھا کر دیکھا۔ رضوان اس کے آنسوں کو بھیگے چہرے کو دیکھ کر تڑپ گیا اور اس کے مفلر سے اس کا چہرہ صاف کرنے لگا۔ تم صحیح کہہ رہے ہو، لیکن میں تم سے شادی نہیں کر سکتی۔ تو کسی اور سے شادی کر لو، وہ بے چین ہو کر بولا۔ دل اس مشورے پر چیخ اٹھا۔ تمہارے سوا کسی اور مرد پر اعتبار بھی تو نہیں ہے۔ اس نے دل سے اعتراف کیا تو وہ مسکراتے ہوئے بولا، اعتبار کو پیار کا نام نہیں دے سکتی تھی؟ رضی میں آگے بھی کچھ بول ہی نہ سکا، محبت اور بے بسی سے اسے دیکھنے لگی۔ رضوان کا دل چاہا کہ اسے اپنے سینے میں چھپا لے، اس کے سارے آنسو اپنے دامن محبت میں جذب کر لے، مگر بے بس اور بے اختیار تھا۔ جذبات امڑ رہے تھے، وہ جذب کر کے انتہاؤں پر تھا۔ انہوں نے اپنے لب اور ہاتھ سختی سے بھینچ لیے کہ کہیں کوئی گستاخی کر نہ بیٹھے۔ رضا مسلسل اسی انداز میں اسے تکے جا رہی تھی۔ رضا کیوں آزماتی ہو مجھے؟ میں بے بس ہونے لگتا ہوں، انسان ہوں، بہک بھی سکتا ہوں۔ وہ اٹھ کر کھڑکی کے سامنے جا کھڑا ہوا اور بے بسی سے بولا تو وہ شرمندہ ہو گئی۔ اسے کب اختیار تھا اپنی اس کیفیت پر؟ دل تھا کہ اسی کی جانب کھینچا چلا جاتا تھا، آنکھیں تھیں کہ اسی کو دیکھنے کو مچلتی تھیں۔ میں گھر جا رہی ہوں، وہ گاڑی کی چابی اٹھاتے ہوئے بولی اور کھڑی ہو گئی۔ ڈرائیو کر لو گی نا؟ رضوان نے اس کی حالت اور کیفیت پیش نظر چھپا کر کہا۔ ہاں، اس نے سر ہلایا۔ گھر پہنچ کر مجھے میرے موبائل پر اپنی خالد سے مطلع کر دینا۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے بولا، اوکے، اللہ حافظ۔ رضا نے اس کی طرف دیکھا اور کہا باہر نکل گئی۔ عثمان سے ای میل اور چیٹنگ کے ذریعے اس کا رابطہ رہتا تھا۔ اس نے اسے رضوان کے متعلق کبھی نہیں بتایا تھا۔ اس کا ذکر وہ ایک مہربان دوست کی حیثیت سے کرتی رہتی تھی، لیکن نام نہیں بتاتی تھی۔ آج وہ بہت تھک گئی تھی خود سے لڑتے لڑتے، سو اسے عظمیٰ کو چیٹنگ کرتے کرتے اس نے شروع اور اپنے اس مہربان دوست کے نام یعنی رضوان کا متعلق سب کچھ بتا دیا تھا۔ جواب میں عثمان نے اسے خوب گالیوں سے نوازا۔ چھپی رستم بے رحم، ظالم اور بے حس کے خطبات بھی دے ڈالے اور لکھا کہ رضا رضوان جیسے مخلص آدمی کو کھونے کی غلطی کبھی نہ کرنا، محبت بار بار نہیں ملتی۔ میں تو حیران ہوں کہ تم نے اب تک رضوان بھائی کو ہاں میں جواب کیوں نہیں دیا؟ کوئی ضرورت نہیں ہے اپنے رشتہ داروں کی زہریلی اور طنزیہ باتوں یاد کر کے جملے کھڑکنے کی، اپنی زندگی پر خوشیاں اور محبتوں کے در بند کرنے کی۔ ساری زندگی تنہا نہیں گزر سکتی، کوئی نہ کوئی سیڑھ نثار تمہیں ٹکراتا اور ہراساں کرتا رہے گا۔ اس سے پہلے بہت دیر ہو جائے، فوراً اسے پہلے رضوان خان کا ہاتھ تھام لو، اور اب مجھے اس وقت بات کرنا جب تم مسز خان بن جاؤ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ عظمیٰ! رضی نے اسے روکنا چاہا مگر وہ رابطہ منقطع کر چکی تھی، سو وہ بھی کمپیوٹر بند کر کے اٹھ گئی۔ اپنے کمرے میں آ کر اس نے ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑے ہو کر اپنا عکس دیکھا تو حیران ہو گئی۔ وہ تو پہلے سے بھی زیادہ حسین نکل گئی تھی۔ رضا سلیم، تمہارے چہرے پر یہ نکھار رضی کے پیار کی بدولت ہے۔ تم اس قدر محبت کرتی ہو، بے پناہ محبت کرتی ہو، اور اس کی محبت تمہارے لیے حیات بخش ٹانک ہے۔ تمہارا پورا وجود اس کی محبت سے سرشار رہتا ہے۔ اس کا ہونا تمہارے لیے زندگی سے بھی پرحسین ہے۔ نکل آؤ اس خواب کے حصار سے اور رضی کے پیار سے خود کو شرعی رشتے میں باندھ لو۔ رضا کے دماغ میں رائے دی اور لاکھ چاہنے کے باوجود بھی کوئی فیصلہ نہ کر سکی۔ رضوان اس کی پہلی شادی اور طلاق سے بے خبر تھا اور وہ یہ بات اسے بتا کر اس کی نظروں میں گرنا نہیں چاہتی تھی۔
یہی خواب اسے اقرار سے باز رکھے ہوئے تھا اور قرار سے دور۔ میں اندر جاؤں بیٹا؟ رجا ہوم کے آفس میں آ بیٹھی رجسٹر دیکھ رہی تھی کہ ایک مانوس سی آواز نے اس پر نگاہ اٹھا کر دیکھنے پر مجبور کر دیا۔ آپ آنٹی، آپ تو وہی ہیں نا جو ہسپتال میں ملی تھی؟ رجا کی آنکھوں میں شناسائی کی چمک ابھر آئی اور وہ اٹھ کر ان کی طرف بڑھی۔ ہاں میں وہی ہوں، مسز خان کہتے ہیں، مجھے تم نے خوب پہچانا۔ وہ اسے گلے لگاتے ہوئے بولی، کیسی ہیں آپ؟ آئیے بیٹھیے۔ رجا نے صوفے پر بیٹھے ہوئے ان کا احوال پوچھا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، کل یہاں سے گزری تو رجا ہوم کا بورڈ دیکھا، مجھے تمہارا نام بھی یاد تھا، میں تم سے بھی سو فوراً خیال تمہاری طرف ہی گیا، پھر سوچا کہ ایسا ادارہ تو یقیناً کوئی بڑی عمر کی خاتون چلا رہی ہوں گی، مگر دل نہ مانا تو سو اپنی تسلی کرنے کے لیے یہاں چلی آئی، اور تمہیں یہاں دیکھ کر مجھے واقعی بہت حیرت ہوئی ہے اور خوشی بھی۔ ابھی تو تم ینگ ہو اور اتنا بڑا پروجیکٹ چلا رہی ہو، تم نے تو اپنی دنیا اور آخرت دونوں سنوار لی ہیں۔ تھینک یو فرینڈز، اگر آپ کو میری اسٹوری پسند آئی ہے تو پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ بیل آئیکن کا بٹن دبانا بالکل نہ بھولیں۔